دو کاش برسن. یکاش یه برسن. دوشیز بعد کاش برسن. وازشان برسن دو اچ کردی. دو کوز کردن سری. واز کردی دو سری. کیت پوینت. واز دو باش چکوس رو دیار چی یالا استاوتی می دخانده. الله. یشو زلم کویر سه. یک لڑکی کے ساتھ ظلم ہے یوس مول نہ پنی کوئی پرسان چھ کی ڈیڑھ چکار تھوائی بہ ڈیڑھ خاندرو یہ باپ اپنی بیٹی کے ساتھ ظلم کر رہا ہے ہو سکتا ہے آج ڈیڑھس مول ماں آئی سی مل بچار پیریڈ تھی ہو سکتا ہے آج ڈیڑھس مول ماں آئی سی مل بچار حضور تھی ماں آئی بیمار تھی یہ ہے کیا کیا کرے نہیں کیا کیا کرے ہم ایشو وازس پرسان وازس کیا چھوانا چکل ڈیڑھ چھ یل ایسا ہوتی میدہ خاندر یہ بدعات ہم نے جو کھڑا کیے ہیں ہمیں نکلنے کی ضرورت ہے نکلنے کی ضرورت ہے یہ اس پرسن امس کوئر نبس ون کات رہت اس میں چھت تیار اگر اس سپٹمبر اس میں خاندر شد ہوت تلی کور چوان سکا تو اس میں چھت تیار دادو پاس چکا تیار کن دو دادا پروچک تیار تلی کم زدہ کرس مقرر چکا دو اس میں آسک تیار یہ سنت طریق یہ اس حکم جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم انہوں کوئی اس پرسن یہ اس نے واضح اس پرسن واضح اس واضح پرسن واضح اس پت وانو تمہیں چھیٹ آئے ماشی نم دنیا نم دیا تومت ال پچھا ہم کوئی واضح دنیا سمجھ ولی ابنس نشی ایسی ہم بدعات کھڑا کر میرا عزیز بزرگو دوستا یہ مجھ چیزا نشی ایس پنن پار بچاؤ